نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم جناب فضل چشتی صاحب والسلام على من اتبع الهدى جناب کے پرزور مطالبہ پر صرف 20 ہی نہیں آپ کی ہی جمع تفریق کے مطابق عبدالحمید چشتی پورے 60 سوالات پیش کر رہا ہے. ہمت ہے تو ادلہ شرعیہ سے نمبر وار ان کا جواب دے کر اپنا دامن صاف کریں. نمبر ایک, حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا, لا ابیع دینی بدنیای. نمبر دو, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا, ھذا اراد عن دینی لرخیص, آگے ہے فامتنع. نمبر تین, ان ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال لمعاویۃ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ابایعک علی انی فیما یجتمع علیہ الامۃ فواللہ لو اجتمعت علی حبشی لدخلت معها. نمبر چار, ابن احنف نے کہا, یا امیر المؤمنین, اعلم بیزید فی لیلہ و نہارہ و سرہ و علانیتہ و مدخلہ و مخرجہ, فإن کنت تعلمہ للہ تعالی و للأمۃ رضا فلا تشاور فیہ, و إن کنت تعلم فیہ غیر ذلك فلا تزودہ الدنیا و انت سائر الی الآخرہ. نمبر پانچ, یزید کے بیٹے نے یزید کے متعلق کہا, وقد قتل عترۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جبکہ فضل چشتی صاحب آپ کہتے ہیں کہ نہیں, ابن زیاد نے اپنا تخت بچانے کے لیے قتل کیا. نمبر چھ, ابن خلدون نے فرمایا, ان فرد بقتال ہی. نمبر سات, حضرت محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عرض کیا, تنخ بیتک عن یزیدہ. نمبر آٹھ, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے یزید کو لکھا, وقد قتلت حسینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نمبر نو, حضرت ابن غسیل الملائکہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, قدیمنا من عند رجل لیس له دین. نمبر دس, ابن خلدون نے فرمایا, فرع الحسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان الخروج متعین لاجل فسقہ. نمبر گیارہ, امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, یزید ابن المعاویہ رجل فاسق شارب الخمر. نمبر بارہ, شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی علیہ رحمت نے فرمایا, فم تانا الحسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ من بیعتہ لأنہ کان فاسقا مدمن الخمر. نمبر تیرہ, امام ابو شکور سالمی علیہ رحمت نے فرمایا, روی انہ شرب الخمر و امر بالملاہی والغناء و منع الحق عن اہلہا و فسق فی دینہ. نمبر چودہ, حدیث پاک, من اراد اہل المدینہ بسوئل عذابہ اللہ تعالیٰ کما یذوب الملح فی الماء. اس حدیث کا مصداق امام کرمانی علیہ رحمت نے یزید کو قرار دیا. فرمایا, ثم ہلاک مرسلہ الیہ یزید بن المعاویہ علی اثر ذلک. نمبر پندرہ, امام بحر العلوم نے فرمایا, و یزید مع انہ کان اخبث الفساق و کان بعیدا بمراحل من الامامۃ بل الشک فی ایمانہ خذلہ اللہ تعالیٰ. امام ابن حجر مکی علیہ رحمت فرماتے ہیں, وعلی القول بانہ مسلم فاسق سکیر جائر کما اخبر به النبی صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت, نمبر وار ان کا مدلل جواب واضح کریں. نمبر سترہ, ایک طرف تو جناب نے فرمایا کہ یقال له یزید جملہ موضوع ہے, دوسری طرف اسی جملے کو صحیح تسلیم کرتے ہوئے کہا کہ یزید تبدیل تو کرتا تھا لیکن سنتوں کو نہیں, مستحبات کو تبدیل کرتا تھا. کون سی بات درست ہے؟ جناب نے کہا کہ ابو مخنف اور حشام قلبی کذاب اور وضاف الحدیث ہیں, پھر خود ہی واقعہ حرہ بیان کیا جو ان سے مروی ہے. نمبر انیس, ایک طرف تو لوط بن یحییٰ کو کذاب کہا, پھر اسی سے روایت بھی بیان کر ڈالی. نمبر بیس, ایک طرف تو جناب نے کہا کہ یزید کے برے کاموں پر راضی ہونے والے پر لعنت, اور دوسری طرف
معاذ اللہ، یہ لعنت صحابہ کرام پر کرتے ہوئے تم نے کہا کہ یزید کے برے کاموں کو دیکھ کر بھی صحابہ کرام نے بیعت نہ توڑی، جی تم سے بڑا گستاخ صحابہ کون ہوگا؟ نمبر 21، جناب نے کہا کہ داڑھی نہ رکھنا کفر ہے، ہم نے بھی ثابت کیا کہ داڑھی منڈانا حرام ہے، جناب نے اس ارتکاب حرام کی جو وجہ بیان کی ہے وہ ادلہ اربعہ سے ثابت کریں۔ نمبر 22، جناب نے کہا کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زبان سے بیعت یزید تسلیم کر لی بیان ہی، یہ الفاظ ما سند و حوالہ بتائیں۔ نمبر 23، جناب نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یزید کو ولی عہد بنانے کو کافرانہ طریقہ قرار دیا معاذ اللہ، یہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آپ نے گستاخی کی، آپ سے بڑا گستاخ کون ہوگا؟ 24، جناب نے کہا کہ یزید کے قریب کفر گناہ کبیرہ کو دیکھ کر بھی بیعت توڑنے والے اور نہ توڑنے والے دونوں درست تھے، بتائیں کیسے؟ نمبر 25، اعلی حضرت عظیم البرکت نے فرمایا کہ یزید کی بیعت ناپاک اور ملعون تھی، لیکن صحابہ کرام علیہم رضوان نے اللہ من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان پر عمل کرتے ہوئے رخصت کو اپنایا۔ 26، تم نے ناسیہ کا معنی بھول کرنے کو کفر سے تعبیر کیا، جبکہ بیان ہی تم نے خود کہا کہ حضرت آدم علیہ السلام کی بھول کا مسئلہ، اور اعلی حضرت عظیم البرکت نے بھی بھول والا معنی کیا، کیا فتویٰ ہے؟ 27، ہمارے مقدمہ غریبہ کی تعریف اور امام مناوی علیہ رحمت کی بیان کردہ تعریف میں فرق واضح کریں۔ نمبر 28، ہمارے مقدمہ اجنبیہ کی تعریف اور امام چوری کی بیان کردہ تعریف میں فرق واضح کریں۔ نمبر 29، جناب نے رات امتی کے الفاظ حدیث بنا کر پیش کیے، یہ الفاظ کس صحابی سے مروی ہیں؟ نمبر 30، تم نے دیکھا کہ تمہارے خاص شاگرد نے ہماری بیان کردہ تعریفوں کو صحیح مانا، اب یا مرید بنو یا اپنا جھوٹا ہونا تسلیم کرو۔ نمبر 31، بحث مصنعت بالتقریر کی ایک ہی تقریر سنا دو۔ نمبر 32، شکل عروسی کی وضاحت کرو۔ نمبر 33، ہم نے بحوالہ ثابت کیا کہ محض لہو و لعب کے لیے شکار کھیلنا حرام ہے، ہاں شکار کرنا جائز ہے، اور تم کہتے ہو کہ یزید شکار کھیلتا تھا اور یہ کوئی عیب نہیں ہے، کیا ارتکاب حرام عیب نہیں ہے؟ نمبر 34، ہم نے توریہ وغیرہ کی تعریف کر کے پوچھا کہ بتاؤ آپ کے کلام میں توریہ کیسے بنتا ہے۔ نمبر 35، تم نے کہا مرزائی کو کافر کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیا مرزائیوں سے تعلق ہے؟ نمبر 36، تم نے کہا عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوس شیعوں کے جلوس کی طرح ہے، کیا شیعوں سے تمہارا تعلق ہے؟ نمبر 37، تم نے قرآن و حدیث سے معمور کتب پاؤں برابر رکھی اور کہا پاؤں بھی پاک ہیں اور قالین بھی پاک ہے، کیا پاؤں برابر ایسی کتب کو رکھنا جائز ہے؟ اگر جائز تھا تو پھر مزید اٹھائی کیوں؟ نمبر 38، کیا ذخائر العقبہ اور روضۃ الشہداء روافض کی کتب ہیں جن سے ہم نے استدلال کیا؟ نمبر 39، اہل سنت کی کتب احادیث میں کوئی حدیث درج ہو اور اسی کو روافض بھی درج کر لیں تو اس کا کیا حکم ہے؟ نمبر 40، امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بقول آپ کے یزید کے پیچھے نماز پڑھی، یزید ملا صاحب واضح کریں یہ کون سی نماز تھی، کہاں ہوئی تھی، کن صحابہ کرام کی معیت میں ہوئی تھی؟ نمبر 41، فضل چشتی صاحب تم نے یہ دعویٰ کر کے دلیل میں مروان کے پیچھے نماز پڑھنے کا قول کیا، کیا یہ تقریب تام ہو گئی؟ نمبر 42، تم نے یزید کے عدم عزم کو جو کہ عیب تھا حضرت آدم علیہ السلام کی عدم عزم پر جو کہ کمال تھا اس پر قیاس کیا، یہ کون سا قیاس ہے؟
نمبر 43، یزید نے کہا کہ میں نے بدر کے مقتولوں کا بدلہ لیا ہے. جناب یزید ملا صاحب کیا حکم ہے؟ 44، تم نے کہا جس طرح آدم علیہ السلام کا عدم عزم فسق کو مستلزم نہیں، اسی طرح یزید کا عدم عزم بھی یزید کے فسق کو مستلزم نہیں. وجہ استلزام بیان کریں. نمبر 45، امام سیوطی علیہ رحمت نے کہا کہ اس عہد کو یاد کر کے دانا کھاتے ہوئے نہ پایا. جناب یہ کہاں تک درست ہے؟ نمبر 46، تم نے کہا گستاخی کا دار و مدار نیت پر ہے، کیا سری نیت کا محتاج ہوتا ہے؟ اور کیا گستاخی کرنے کے بعد گستاخ سے نیت معلوم کرنا ضروری ہے؟ نمبر 47، آپ کے بقول یزید پاک دامن تھا تو امام اعظم امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام حسین پاک نے یزید کے خلاف خروج کیوں فرمایا؟ نمبر 48، حضرت نعمان بن بشیر اور حضرت ولید کو معزول کرنے کی کیا وجہ تھی؟ نمبر 49، آپ نے اپنے ہی کلما کی طلاق کے مطابق 5 فیصلے کیوں نہیں روانہ کیے؟ نمبر 50، ادو یدی علا ید ہی کمانا، تم نے بیعت یزید کیا، یہ لغت عرب کی کس کتاب میں ہے؟ نمبر 51، تم نے کہا اجرت طے کرنا یہودیوں کا طریقہ ہے، پھر ہمارے دلائل کے سامنے تم نے سر تسلیم خم کیا اور مانا کہ جائز تو ہے لیکن ثواب نہیں ملے گا، پھر خود ہی کہا کہ ہمارے شاگرد طے کر کے تنخواہیں لیتے ہیں، بتاؤ ان شاگردوں کو اور مقتدیوں کو ثواب ملے گا یا نہیں؟ 53، تم نے غیر منصرف کی تعریف کی کہ جس میں منع صرف کے دو اسباب ہوں، کیا یہ تعریف مکمل ہے؟ 54، ہمارے بیان کو تم نے سراپا خراب کہا جبکہ اس میں آیات کریمہ اور احادیث بھی ہم نے پڑھی، آپ نے معاذ اللہ قرآن و حدیث کو خراب کہا. نمبر 55، غیر نبی کو تم نے نبی پر قیاس کیا، یہ قیاس کیسا ہے؟ نمبر 56، ہم نے بحوالہ آپ کی روایت میں قدری اور جبری راوی ثابت کیے، اس کا جواب کیوں نہیں دیا؟ نمبر 57، ہمارے عزیز کو زر خرید شاگرد کہا تمہاری کمپنی نے، ہمارے اس عزیز شاگرد سلمہ اللہ تعالیٰ نے پروف کے ساتھ آپ کا جھوٹا ہونا ثابت کیا، بتاؤ تم سے بڑا جھوٹا کون ہے؟ نمبر 58، حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو سنی بات کرے وہ جھوٹا ہے، تم نے باعتراف خود سنی سنائی بات کو عقیدہ بنائے رکھا. نمبر 59، بتاؤ عقیدے کی کیا تعریف ہے، اور یہ بھی بتاؤ کہ کن جید علماء مستند علماء سے سن کر آپ نے یہ عقیدہ بنایا. نمبر 60، حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہت بڑا خائن ہے جس کو لوگ سچا سمجھیں لیکن وہ جھوٹا ہو، جس طرح تم ہو، ہم نے تمہارے جھوٹ واضح کر دیے، اس حدیث کا جواب دو. یزید ملا فضل چشتی صاحب، یہ سوالات اشارتاً ہیں جن کی تفصیل مختلف کلپوں میں جناب کے پاس پہنچ چکی ہے، اور آپ بمائے اپنے پوری پاکستان کے حواریوں کے اس جواب سے عاجز رہے ہیں، ہمت ہے تو ان کا جواب روانہ کریں. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ. صدق اللہ و صدق رسول النبی الکریم عبد الحمید چشتی، خانے والے.